अस्सलाम वालेकुम व्यूवर। मरीम नवाज़ के 26 तारीख को नैब के दफ्तर में जाने पर जो वावेला मचाया जा रहा है मरीम नवाज़ की तरफ से, क्योंकि ये इसलिए ये इतना शोर कर रहे हैं कि ताकि हम पर हाथ नरम रखा जाए। सिर्फ इनका मकसद यही है कि तड़ी लगाना। वो जैसे कहते हैं ना कि मुसले को टरकाओ, ना टरके तो ख़ुद टरक जाओ। इनका प्रेशर डालना मकसद यही है कि हम पर हाथ ज़रा वो गवर्नमेंट और नैब ख़ुद नरम करे, ताकि वो खौफज़दा हो जाए और वो जो कोई कार्रवाई करना चाहते हैं उससे उनके हाथ पीछे आ जाए। अच्छा देखें, वो जैसे ही गवर्नमेंट ने वहाँ पे उसको रेड जोन करार दिया है, इनके पैंतरे उसी टाइम ही बदलना शुरू हो गए। एक तो उन्होंने अपनी ज़मानत करवा ली। ज़मानत करवाने के बाद यहाँ तक हुआ कि वो मशवरे से नहीं हुआ कि पार्टी के मशवरे से ज़मानत कराई जाए कि भाई जा तो पार्टी पूरी रही है, तुम्हारे मेंबरान जा रहे हैं, पार्टी वर्कर जा रहे हैं तुम्हारे साथ, लेकिन जो काम करना है वो ख़ुद करना है। और उन्होंने अपनी ज़मानत कबल अज़ गिरफ़्तारी मंजूर करवा ली है। उसके बाद जब रेड जोन का ऐलान हुआ कि ये रेड जोन करार दिया जाएगा नैब का एरिया, तो मौलाना फजलुर रहमान जो है ना, वो उसने कहा कि भाई अब मैं नहीं जाऊंगा। ये मुकर गया ना कि मैं नहीं अब जाता। इसे पता है कि अब मैं जाऊंगा तो मेरी कंडीशन कुछ और हो जाएगी। पहले तो इनका इरादा ये था कि भाई जाएंगे, कोई कुर्बानी के 2-4 बकरे वहाँ पे लेके जाएंगे और उनकी बलि चढ़ाएंगे, ताकि हमारी तहरीक को जो है ना कोई थोड़ा सा खून किसी के होंठों को लगे, किसी के हाथों को लगे, तो हम जो है वो आइंदा एजिटेशन जो है ना उसमें, क्योंकि सियासत जो है वो खून मांगती है और कुर्बानी मांगती है। तो ये कुर्बानी इन्होंने मदरसे के बच्चों की देनी थी और वो उसमें इन्हें कुछ समझ आई है कि वहाँ रेड जोन जो है करार देने के बाद फिर हो सकता है कि गवर्नमेंट को चाहिए कि दफ़ा 188 भी लगा दे, 144 के अलावा 188 भी लगा दे, ताकि सख्त तरीन जो है ना वो निगरानी की जाए वहाँ पर लोगों की, और लोगों में कोई ऐसी चीज़ ना पैदा हो जिससे कि किसी अवाम के बंदे को, किसी भी मेंबर को, किसी भी फ़र्द को, कोई राह चलते हुए को भी नुकसान ना हो। अब मरीम जो है वो खौफ का शिकार तो है ही है, यानी इससे ये साबित हुआ कि जो उसने ज़मानत कराई है, ज़ाहिर है वो खौफज़दा है। और जो लाउडली जो अपने आप को वावेला जो आदमी करता है, उसका मकसद यही होता है कि बीच में से वो खौफज़दा होता है। इंसान का चेहरा, उसकी आँखें, उसकी आदत जो हैं ये बता रही होती हैं कि वो कितना खौफज़दा है। वो कभी बार बार अपने नाक को खोलता है, कभी आँख मलता है, कभी उसे ख़ारिश होना शुरू हो जाती है। यानी ये उसकी आदत में शामिल हो जाता है कि वो खौफज़दा होता है, तो वो कुछ और हरकत उसके गैर दानिस्ता, यानी वही माचिस का तिनका जो अपना उसने कान में डाला सफाई करने के लिए, और उसे होश नहीं होता, क्योंकि वो होश तो खो चुका होता है, और वही वो तिनका जो है ना बाद में दांत उससे साफ कर रहा होता है। उसको ये नहीं पता होता कि ये अभी मैंने कान में मारा है और अब मैं दांत में मार रहा हूँ, क्योंकि उसका होश जो है वो ठिकाने पे नहीं होते। वो इस किस्म की हरकत करते हैं। फिर ये लोग, यहाँ से पता लगता है कि इंसान कितना डिप्रेशन में है। अब गिरफ्तारी की वजह से ये क्या कह रही हैं जी, वह मैंने तो डेथ सेल में टाइम गुजारा है, मैंने डेथ। अस्तग़फ़िर अल्लाह, अल्लाह झूठे पे लानत भेजते हैं, अल्लाह ताला झूठे पे लानत भेजता है, और आवाम भी चाहिए, आवाम को भी, कि वो भी झूठे पे लानत भेजें। ये किस दिन और किस जगह ये डेथ सेल में रही है? जो इसकी कंडीशन थी, जो वहाँ पे रहने वाले थे, जो सारे बताने वाले हैं, वो ये बता रहे हैं। ये अपने मुंह मियाँ मिट्ठू है कि मैं डेथ सेल में रही हूँ। ये इससे बड़ा झूठ, ये वैसा ही झूठ है जैसे कैलिबरी फाउंड जो है वो इसने झूठा जो है ना वो पेश किया था। कैलिबरी फाउंड जो है ना वो आया ही नहीं था, इन्होंने उस पर जो है ना वो एप्लीकेशन पुराने ज़माने की दे दी। एक वो झूठ, ये भी डेथ सेल के बराबर ही झूठ था। फिर दूसरा ये सबसे बड़ा झूठ इस सदी का, कि मेरी तो
انگلینڈ کیا پاکستان میں بھی کوئی جائیداد نہیں، میں تو اپنے باپ پہ ڈپینڈنٹ ہوں. یعنی یہ اس کے لفظ ابھی بھی ہیں اور اس کی ریکارڈنگ ہے. ریکارڈنگ سے مراد یہ ہے کہ یہ وہ ریکارڈنگ نہیں ہے جو ان لوگوں نے دوسرے لوگوں کی خرید کے رکھی ہوئی ہیں ریکارڈنگ، کہ بھئی جب کبھی بلیک میل کرنا ہوا تو ہم انہیں بلیک میل کریں گے. جیسے قاضی فائز عیسیٰ کو انہوں نے بلیک میل کیا ہوا ہے کہ اس کو بھی انہوں نے کہا ہوا ہے کہ تمہاری بھی ہمارے پاس ہے. یہ حدیبیہ پیپر مل جو ہے نا، اس کو بند کرو گے تو تمہارے لیے ہم چپ ہیں، تم ہمارے لیے چپ رہنا. اور اسی کے عوض اس نے اپنا کردار ادا کر دیا کہ بھئی میری ویڈیو نہ دکھانا، میں چودھری ارشد جو ہے نا وہ میں نہیں ہوں، میں آپ کے آگے تابع دار ہوں، میں آپ کے ساتھ رہنا بھی چاہوں گا، مزید فیوچر میں بھی آپ کے ساتھ تعاون کروں گا، لیکن آپ میری کوئی ویڈیو شو نہ بات ہی نہ کریں، اور میں آپ کو اس سے ریلیز دے دیتا ہوں. وہ ریلیز دے دی ہے. اب اس کے ساتھ ایک اور بھی چیز آ گئی ہے کہ جو زرداری نے جو پیپر غائب کرائے تھے، اور ہم نے شروع سے سنا ہے کہ جی وہ پیپر مل ہی نہیں رہے، کہ جو سوئٹزرلینڈ کے اکاؤنٹ کے تھے، جس کو جیو ٹی وی نے لائیو دکھایا تھا، اور میں اس ٹائم قدرتی دیکھ رہا تھا. بعد میں تو بہت سی ریکارڈنگ آ گئی اس کی، بہت سے چلے ریکارڈ، لیکن اس دن جو ہے نا وہ قدرتی واجد شمس الحسن جو ہے نا وہ سگار پی رہا ہے اور ہیڈ لگایا ہوا ہے، ٹوپی پہنی ہے، چھتری پکڑی ہوئی ہے، اور وہ بار بار اس سے پوچھ رہا ہے آپ کون ہیں، تو وہ اس سے بات نہیں کر رہا. اس چور تو پکڑا گیا. واجد شمس الحسن جو ہے یہ واقعی زرداری کا نمائندہ ہے، اور اس نے زرداری کے ساتھ بہت سے کام کیے ہیں، جائز ناجائز. اور اگر اس کے کارنامے آپ وہاں پہ جو انگلینڈ میں رہنے والے ہیں وہ اگر اس کی تھوڑی سی تحقیقات کرنا شروع ہو جائیں تو یہ تو ننگا ہو جائے گا واجد شمس الحسن کہ اس نے کیا کیا حکومت کے ساتھ، کیا کیا ملک کے ساتھ، اور کیا کیا عوام کے ساتھ زیادتیاں کی ہیں. اب اس دور میں یہ فیس لیا کرتے تھے ایک عارضی رسید پر، اور نیٹ کیش لیا کرتے تھے ایمبیسی میں. یہ لوگوں سے جو فیس لیتے تھے، نیٹ کیش کہاں جاتی تھی؟ کوئی ثبوت ہے کہ اکاؤنٹ میں جاتے تھے یا نہیں جاتے تھے؟ آپ بینک کارڈ کے تھرو پیسے لیں، پتہ لگے کہ اکاؤنٹ میں گئے، اکاؤنٹ کی کوئی جانچ پڑتال کر سکتا ہے. تمام ایمبیسیوں میں پیسہ کمایا جاتا ہے، اور وہ کس کے کھاتے میں جاتا ہے یہ کوئی بتانے والا ابھی تک کوئی تحقیق کرنے والا نہیں ہے. ورنہ جو فنڈ جو یہ پاسپورٹ کے لیے اور جو اٹیسٹڈ جو ہے نا کسی چیز کے لیے کوئی فارم وغیرہ، اٹارنی وغیرہ جو بھی آپ نے کروانی ہے اس کے لیے فیس لیتے ہیں، اور یہ کارڈ کے تھرو نہیں لیتے، صرف اس لیے کہ انہیں پتہ ہے کہ کارڈ کے تھرو لیں گے تو وہ بینک اکاؤنٹ میں چلے جائیں گے، وہ ہمیں جواب دہ ہونا پڑے گا، کسی نہ کسی ٹائم وہ حساب آ جائے گا. ایک سادہ سی رسید دی، یہ لو جی تمہارے 70 ہو گئے، تمہارے 20 ہو گئے، تمہارے 50 ہو گئے، یہ فیس ہے. روز کا کم سے کم ایک ایمبیسی میں انگلینڈ میں تو 3 جگہ ہیں نا، گلاسگو میں ہے، اور ایک بریڈ فورڈ میں ہے میرا خیال ہے کونسلیٹ، اور ایک لندن شہر میں ہے. تینوں جگہ کے اگر پیسے آپ ملائیں تو یہ کم سے کم عملے کے پیسے کی تنخواہ نکال کر بھی انہیں روز کے بچ جاتے ہیں. اتنا ان کی سورس آف انکم وہاں پر ہے. لیکن کیا ہے، پھر بھی انہیں پاکستان سے پیسے آتے ہیں اور انہوں نے پیسوں پہ اپنا گزارا کرنا ہوتا ہے. اور یہ ایک ایمبیسی کی بات نہیں، آپ یورپ میں بھی 3-4 اچھے ممالک ہیں جہاں پہ پاکستانی ہیں، جہاں پہ پاکستانیوں کو پرابلم ہوتی ہے وہاں آتے ہیں لوگ، اور وہ پیسہ آدھا غبن میں جاتا ہے. اس کی تحقیقات کرنے والے صحافی جو وہاں کے ہیں لوکل وہ کریں تو میرا خیال ہے بہت کچھ ان کے پردے جو ہیں نا وہ چاک ہونے شروع ہو جائیں گے. ابھی ہمارے ملک میں بہت سی کمزوریاں ہیں، اور بہت سی ایسی جگہیں ہیں جہاں پہ ہر آدمی ہاتھ نہیں ڈال رہا، اور اگر ہاتھ ڈالا جائے تو بہت سے چور جو ہیں نا وہ پکڑے جائیں گے، کیونکہ کھاتے جو ہیں نا وہ بے تحاشا ہیں جو کہ کھلے ہوئے ہیں، اور پکڑنے والے انہیں وہ بھی بیچ میں شامل ہو جاتے ہیں. میں شاید کسی دن اس موضوع پر مزید کوئی ڈیٹیل سے بات کروں گا، بہت سی انفارمیشن ہے، لیکن سم ٹائم
آدمی بات کر رہا ہوتا ہے تو وہ بات ضروری نہیں کہ آپ کو ساری باتیں یاد آ جائیں، جو ذہن میں اس ٹائم آتا ہے پھر بھی آدمی بول دیتا ہے تو اسے پتہ لگ جاتی ہے۔ مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ، فی امان اللہ۔